میں پاک پتن کے شہن شاہ کے جو سے اس شخصیت کو بلا رہا ہوں جس کی ماں نے اسے شہباز کہا ہے. ایک ہوتا ہے باز, ایک ہوتا ہے شہباز. باز اسے کہتے ہیں جو اڑے, جو خود اڑے. شہباز اسے کہتے ہیں خود بھی اڑے, جس کے پاس بات ہے اسے بھی اڑانا چاہتے ہیں. تو اب آپ کے سامنے میری مراد محمد شہباز قمر فریدی الحاج کہوں, عاشق رسول کہوں, کشت عشق رسول کہوں, سرمایہ ملت اتحار کہوں, یہ ایسا بلکاب چھوٹے ہیں, بس میں نے ان کا نام لے لیا. اب آپ کے سامنے الحاج محمد شہباز قمر فریدی, وہ پاک وطن کی عزیز زمین سے آئے ہیں اور آپ کی دلوں کی دھڑکنوں سے ابھی کھیلیں گے, لیکن مصطفیٰ کے نغمے ایسے نسلے آج سننے کی حد ہو جائے, آج حد ہو جائے. میں نے خدا کی قسم لوگوں سے سنا ہے حافظ عبد القادر پیسوں کے سودا نہیں کیا کرتے. میں نے سنا ہے جو کسے دے دیا وہ لے لیتے ہیں, چپ چاپ آ جاتے ہیں, شکوہ بھی نہیں کرتے. تو آج ان کا صلہ یہی ہے, ان کے گھر میں آئے ہو آج بارش ہو جائے. الحاج محمد شہباز قمر فریدی صاحب, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, محمد شہباز قمر فریدی سناخان مصطفیٰ. السلام علیکم. حافظ عبد القادر صاحب کے والد صاحب کے نعرہ علیہ کے اصحاب صحابہ کے لیے محفل سجائی گئی, دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے حال کی قبول فرمائے. میرے کی صفات درود شریف پیش کرتے ہیں. یہ شاعر اسی کمر کی بات کرنے والا ہے بہت
شہر آپ کا یہ درد کے مارے نہیں بھولے شہر آپ شہر آپ کا یہ درد کے مارے نہیں بھولے نہیں بھولے شہر آپ کا یہ درد کے مارے نہیں بھولے شہر آپ کا یہ درد کے مارے نہیں بھولے شیر کا بھی سمجھتا اسلام کے گلشن کو بجایا جنہوں نے اسلام کے گلشن کربل کو وہ زارا کے بلارے نہیں بھولے کربل کو وہ زارا کے بلارے نہیں بھولے کربل کو وہ زارا کے بلارے نہیں بھولے وہ دن جو مدینہ